السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیز دوستوں، رمضان المبارک کی فضیلت کے بارے میں ہر شخص جانتا ہے کہ رمضان المبارک بہت فضائل کا مہینہ ہے، بہت اجر کا مہینہ ہے، بہت عبادت کا مہینہ ہے، بڑی برکتوں رحمتوں والا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر یہ فضیلت لکھی گئی ہے کہ نفل کا ادا کرنا فرد کے برابر ہوتا ہے، اور فرد کا ادا کرنا 70 فرد کے برابر ہوتا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ من تقرب فیہ بخصلت کان کمن ادا فریضت فی غیرہ، یعنی جس شخص نے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ سے قرب حاصل کیا کسی نفلی خصلت کے ساتھ، تو وہ اس شخص کی طرح ہے جس نے غیر رمضان میں فرض ادا کیا ہو، یعنی اس مہینے میں نفل کا ایسا ثواب ہوتا ہے جیسا کہ دوسرے مہینوں میں فرض کا ہوتا ہے، جس میں ہر نیک کام داخل ہو گیا، خواہ نماز ہو، نفل ہو، صدقہ ہو یا اور کوئی نیک کام۔ اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کی برکت سے ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، آمین۔